अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद सादिक सोराठिया रियल एस्टेट यूनिवर्सिटी रोड कराची। आज आप लोगों से मुखातिब हूं एक बहुत ही अहम टॉपिक जो कि कंस्ट्रक्शन पैकेज 2020 जिसको प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जो है वो एक हतमी शक्ल दे दी है, उसके हवाले से आज हम थोड़ी सी डिस्कशन करेंगे। जो सबसे ज़रूरी ख़बर जो मैं आप लोगों को देना चाहूँगा वो ये है कि नॉन फाइलर की प्रॉपर्टी परचेज़ करने की शर्त को अब ख़त्म कर दिया गया है और नॉन फाइलर जो हैं वो अब 50 लाख रुपए से ऊपर की प्रॉपर्टी को परचेज़ कर सकेंगे। इसका एक बहुत ही ज़्यादा मुस्बत पहलू जो है वो आने वाले वक्तों में मुझे नज़र आता है। इसके अलावा जो भी आप इन्वेस्टमेंट कंस्ट्रक्शन की फील्ड के अंदर करते हैं, उस इन्वेस्टमेंट को चाहे वो कैपिटल हो या पेमेंट की सूरत में हो, तो उस इन्वेस्टमेंट पे आप लोगों से इनकम की कोई जो है वो सोर्स नहीं पूछी जाएगी। इसके अलावा जो इस पैकेज के अंदर मज़ीद जो रियायत दी गई है वो उन प्रॉपर्टीज़ को रियायत दी गई है जो कि कंस्ट्रक्टेड हैं और उनके ऊपर जो कैपिटल गेन टैक्स, जैसे कि पहले आप लोग जानते हैं कि वो 5 साल से पहले अगर आप प्रॉपर्टी सेल करते हैं तो कैपिटल गेन टैक्स लागू होता था। अब वो शर्त कम करके पहले 4 साल की गई। इसके बाद अब जो है वो अब अगर 3 साल के बाद अगर किसी प्रॉपर्टी को सेल करते हैं तो उस पर कोई कैपिटल गेन टैक्स नहीं है। और जो लैंड, जो ज़मीन है, अगर आप ज़मीन बेचते हैं उसकी जो कैपिटल गेन टैक्स की होल्डिंग पीरियड जो था वो 10 साल था। 10 साल जिसको कम करके जो है वो 8 साल कर दिया गया है और 4 साल के बाद मज़ीद जो है वो बहुत ही मुनासिब और बहुत ही कम जो है वो टैक्स आप लोगों को देना होगा। एक और बहुत जो ज़रूरी बात मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जो स्मॉल बिल्डर्स और डेवलपर्स जो कि छोटे स्केल पर कंस्ट्रक्शन करते हैं, तो उन लोगों की जो पहली जो कंस्ट्रक्टेड प्रॉपर्टी है उसकी सेल और परचेज़ के ऊपर कोई टैक्स देने की मतलब कोई टैक्स नहीं दे। एक बहुत अच्छी बात जो इस पैकेज के अंदर है वो ये है कि फ़िक्स टैक्स को जो है वो इंट्रोड्यूस करा दिया गया है और बिल्डर और डेवलपमेंट से जो है वो अब फ़िक्स टैक्स वसूल किया जाएगा। नाज़रीन, इस कंस्ट्रक्शन पॉलिसी का फ़ायदा वो कंपनीज़ और वो हज़रात और वो एसोसिएशन ऑफ पर्सन उठा सकते हैं जो 31 दिसंबर से पहले जो है वो अपने आप को FVR से रजिस्टर करवा लें। और जो कंस्ट्रक्शन की जो लिमिट दी गई है कि कंस्ट्रक्शन टाइमिंग की जो लिमिट दी गई है वो दी गई है सितंबर 2022। अगर आप एक बिल्डर हैं और एक कंस्ट्रक्शन के इस इनिशिएटिव से फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो उसके लिए जो है कुछ बातों का आप लोगों ने ध्यान रखना है। सबसे पहली बात ये है, जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ, कि ये जो कंस्ट्रक्शन पैकेज 2020 प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने ये जो अनाउंस हुआ है उसका बेनिफिट जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो नई कंपनीज़ को देना चाह रहे हैं। और अगर आपने प्रीवियसली रजिस्टर अपने आप को नहीं किया हुआ FVR से, तो आप लोगों को 31 दिसंबर 2020 से पहले अपने आप को FVR से रजिस्टर कराना होगा। अच्छा, इस कंस्ट्रक्शन पैकेज के अंदर वो बिल्डिंग्स भी शामिल हैं जो अभी कंप्लीट नहीं हुई हैं, तो आप उसको भी अपने इस कंस्ट्रक्शन पॉलिसी के अंदर जो है वो शामिल कर सकते हैं। अलबत्ता आप लोगों को जो है वो उस कंस्ट्रक्टेड प्रॉपर्टी को जो है वो रजिस्टर कराना होगा। इसके अलावा जो एक और अहम बात है वो ये है कि कंस्ट्रक्शन का जो शेड्यूल है वो आप लोगों ने ख़ुद जो है वो FVR को जो है वो रिपोर्ट करना होगा। उनका कोई नुमाइंदा आके जो है वो आपसे रिपोर्टिंग नहीं ले सकता। अच्छा, इसके अलावा जो चंद जो ज़रूरी बातें जो मैं आप लोगों को बता दूं कि इसके अलावा जो भी आप इस कंस्ट्रक्शन पॉलिसी से फ़ायदा के हवाले से जो आप इन्वेस्टमेंट करेंगे वो बज़रिए बैंकिंग इंस्ट्रूमेंट होगी। मतलब कि कैश जो है वो इस पॉलिसी के अंदर शामिल नहीं है। अगर आपके पास कैश मौजूद भी है तो आप इसको किसी नए बैंकिंग अकाउंट के अंदर डालकर और उस नाम से जो है वो आप कंपनी रजिस्टर करवा लें और उसको आप जो है वो बैंकिंग चैनल के थ्रू जो है वो आप अगर उसकी पेमेंट करते हैं तो आप जो है वो इस कंस्ट्रक्शन पैकेज की इस टैक्स की छूट, आप लोगों को टैक्स से छूट मिल सकती है।
اس کے علاوہ جو ہے اگر آپ نے جو ہے وہ ایک آلریڈی آپ لوگ نے جیسے آپ ایک لینڈ پرچیز کرتے ہیں یا آپ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں لینڈ پرچیز کرنے کے لیے، تو وہ بھی آپ جو ہے وہ ایک بذریعے جو ہے وہ بینکرز چیک جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے اگر کوئی لینڈ ہے تو اس وقت یہ 31 دسمبر 2020 سے پہلے وہ جو زمین ہے وہ اس کمپنی کے نام پہ یا اس فرد کے نام پر ہونی چاہیے جو اس پالیسی کو اویل کرنا چاہتے ہیں۔ اور ہے کہ یہ جو بھی پالیسی کنسٹرکشن کی ہے یہ 2020 میں انٹروڈیوس ہوئی ہے، اور اس کی جو کنسٹرکشن کمپلیٹ کرنے کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے وہ ہے 30 سپٹمبر 2022۔ 30 سپٹمبر 2022 سے پہلے آپ لوگوں نے جو ہے وہ اس کا گرے اسٹرکچر کمپلیٹ کر لینا ہے۔ اگر آپ اس چیز میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو آپ جو ہے وہ اس پالیسی سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ اگر آپ کی کوئی ایسی بلڈنگ ہے جو کنسٹرکشن کے درمیان میں ہے، آپ اس کو رجسٹر کروا لیں، اور اس کی کمپلیشن جو ہے وہ بھی آپ جو ہے 30 سپٹمبر 2022 سے پہلے کر کے جو ہے وہ اس پالیسی سے مستفید ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ایک اور بہت ہی بلڈرز کے لیے جو ایک بہت ہی مثبت بات ہے وہ یہ ہے کہ بلڈرز کو جو ہے وہ پہلی سیل پر کوئی ٹیکس دینا نہیں ہوگا، اور جن کو وہ یہ پراپرٹی بیچ رہے ہیں وہ جو پرچیز کر رہے ہیں، جو نیو پراپرٹی جو پرچیز کہلائے گی اس پہ بھی کوئی ٹیکس نہیں ہے۔ تو مطلب جو پہلی کنسٹرکٹڈ پراپرٹی 2020 دسمبر یا اس کے بعد سپٹمبر 2022 تک ہوگی اس کے اوپر جو ہے وہ ٹیکس نہیں ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے ڈیولپرز کو جو ہے وہ چند باتوں کا دھیان رکھنا پڑے گا۔ اگر آپ ایک ڈیولپر ہیں اور اس اسکیم سے آپ فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو اس کی جو شرائطیں ہیں وہ یہ ہیں کہ جو زمین ہے وہ ڈیولپر کے نام پر 31 دسمبر 2020 سے پہلے ٹرانسفر ہو جانی چاہیے۔ اگر آپ کی زمین آلریڈی ایگزسٹنگ ہے اور اگر آپ ایف بی آر سے رجسٹرڈ نہیں ہیں تو آپ اس کو ایف بی آر سے رجسٹر کروا کر اس اسکیم میں شامل ہو سکتے ہیں۔ اس اسکیم سے جو ہے فائدہ اٹھانے کے لیے آپ لوگوں ڈیولپرز کے لیے جو شرائط رکھی گئی ہیں وہ یہ رکھی گئی ہیں کہ کم از کم جو ہے وہ لینڈسکیپنگ کا جو مرحلہ ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ پکی سڑکیں جو ہے وہ 50% سے زیادہ اس کے اندر جو ہے وہ تعمیر ہو چکی ہوں۔ اس کے علاوہ جو کچھ اہم باتیں ہیں وہ یہ ہیں کہ جو بھی آپ کی پلاٹنگ ہے اس کا 50% جو ہے وہ کم از کم جو ہے وہ بک ہو جانا چاہیے، اور اس پر جو ہے وہ آپ لوگوں کی کم از کم 40% جو ہے وہ پیمنٹ ریسیو ہو جانی چاہیے۔ تو اگر یہ چیزیں سپٹمبر 2022 سے پہلے ہوتی ہیں تو آپ جو ہے وہ اس کنسٹرکشن پیکیج سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ کنسٹرکشن پیکیج کے اس سارے بینیفٹس کو اویل کرنے کے لیے جو آپ لوگوں کے لیے جو ضروری ہدایت ہیں وہ بھی میں آپ لوگوں سے شیئر کر دیتا ہوں کہ یہ جو کنسٹرکشن پیکیج ہے یہ نئی کمپنیز کے لیے خاص طور پر جو ہے ایسوسیشن آف پرسنز اور نئی کمپنیز یا نئے انڈیویجولز کے لیے، نئے بلڈرز اور نئے ڈیولپرز جو اس سے پہلے ایف بی آر سے رجسٹرڈ نہیں ہیں، خاص طور پہ ہم لوگوں کے لیے یہ کنسٹرکشن پالیسی جو ہے وہ اناؤنس کی گئی ہے۔ اس پالیسی کو اویل کرنے کے لیے جو سب سے ضروری شرط ہے وہ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے جو ہے وہ ایف بی آر سے رجسٹر ہونا پڑے گا۔ اگر آپ لوگ اس سے پہلے کوئی ریئل اسٹیٹ کا کاروبار کر رہے ہیں اور آپ لوگوں نے جو ہے وہ اپنے آپ کو رجسٹر نہیں کروایا ہوا تو یہ ایک بہت ہی زیادہ بہترین ایک موقع ہے جس وقت آپ جو ہے وہ اس چیز کا پورا فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ جو بھی اماؤنٹ آپ کے اس اکاؤنٹ کے اندر جمع کی جائے گی وہ ایک بطور انویسٹمنٹ اماؤنٹ جو ہے وہ سمجھی جائے گی۔ تو یہ ہیں وہ کچھ باتیں جو آپ لوگوں کے علم میں ہونا بہت ضروری ہے۔ بطور ریئل اسٹیٹ ایجنٹ جو ہے وہ آپ کا فرض بنتا ہے کہ اپنے آس پاس جو دوسرے ریئل اسٹیٹ ایجنٹ ہیں اور جو آپ لوگوں کے کلائنٹس ہیں یا جو انویسٹرز ہیں ان کو آپ آگاہ کریں، اور ہم لوگ بھی اسی ویڈیو کے توسط سے یہ آپ لوگوں تک پیغام پہنچا رہے ہیں، اور وہ یہ پہنچا رہے ہیں کہ یہ بہت ہی زبردست ایک بہت ہی اچھا پیکیج جو ہے وہ ایک اناؤنس ہوا ہے، اور اس کا جو ہے ہمیں بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے۔ سوراٹھیا ریئل اسٹیٹ جو ہے وہ ایک
بہترین ادارہ ہے جہاں پر ریئل اسٹیٹ پروفیشنل جو ہیں وہ آپ لوگوں کی سہولت کے لیے موجود ہیں، اور صرف یہی نہیں، ماشاءاللہ سے ہمارے پاس سرٹیفائیڈ اسٹاف ہے جو آپ لوگوں کی ہر قسم کی کوئریز کو جو ہے وہ مکمل طور پر جو ہے وہ آنسر کر سکتا ہے۔ تو اگر آپ گلستان جوہر اسکیم 33 یونیورسٹی روڈ گلشن اقبال اور بحریہ ٹاؤن کراچی کے اندر انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں، یا اگر آپ کے پاس کوئی پلاٹ موجود ہے جو آپ اس اسکیم میں شامل کرنا چاہ رہے ہیں، تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ مزید معلومات کے لیے جو ہے وہ میں آپ لوگوں کو بھی اپنا نمبر شیئر کر دیتا ہوں۔ تو امید ہے کہ آپ لوگ جو ہے وہ اس سے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔